بسم الله الرحمن الرحيم. امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نہج البلاغہ میں عیوب و محاسن کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں، بخل ننگ و عار ہے اور بزدلی نقص و عیب ہے، اور غربت مرد زیرک و دانا کی زبان کو دلائل کی قوت دکھانے سے عاجز بنا دیتی ہے، اور مفلس اپنے شہر میں رہ کر بھی غریب الوطن ہوتا ہے، اور عجز و درماندگی مصیبت ہے، اور صبر و شکیبائی شجاعت ہے، اور دنیا سے بے تعلقی بڑی دولت ہے، اور پرہیزگاری ایک بڑی صبر ہے۔ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نہج البلاغہ میں چند اوصاف کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، عقل مند کا سینہ اس کے بھیدوں کا مخزن ہوتا ہے، اور کشادہ روئی محبت و دوستی کا پھندہ ہے، اور تحمل و بردباری عیبوں کا مدفن ہے۔ یا اس فقرے کی بجائے امیر المومنین علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ صلح و صفائی عیبوں کو ڈھانپنے کا ذریعہ ہے۔